बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सियासत न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। चलते हैं खबर की जानिब। प्रोग्राम अवाम की राय में आज खसूसी मेहमान हैं मारूफ सियासी कारोबारी शख्सियत चौधरी कामरान यूसुफ गुमन। आइए देखते हैं एंकर हसन बुखारी के साथ इनकी खसूसी गुफ्तगू। जी, मेरे साथ इस वक्त बोरेवाला की सियासी शख्सियत तहसील सदर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के और साबिक उम्मीदवार MNA बोरेवाला चौधरी कामरान यूसुफ गुमन साहब मौजूद हैं। आइए उनसे सियासी गुफ्तगू करते हैं कि आपने पीपल्स पार्टी कब और क्यों ज्वाइन की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, मेरा नाम तो आपने लिया कामरान यूसुफ गुमन। मैं अरसाए 35 से 40 साल से पीपल्स पार्टी के साथ मुंसलिक हूँ। जब मैंने कॉलेज के ज़माने में एडमिशन लिया तो उस वक़्त से मैंने PSF की तंजीम के साथ जुड़ गया। तो उसके बाद कॉलेज की तालीम चलती रही और मेरा पीपल्स पार्टी के साथ मोहब्बत और फैमिली का रिलेशन बनता गया। बोरेवाला और आपके हल्का के सबसे अहम मसाइल क्या हैं? देखिए जी, बोरेवाला अगर आप देखें तो पंजाब की सबसे बड़ी तहसीलों में बोरेवाला आता है, जहां पर बोरेवाला में बहुत सारे तरक्याती काम पिछले अदवार में हुए भी हैं, कुछ नहीं भी हुए। हर बंदे की एक अपनी सोच है। मैंने अपने 2024 के इलेक्शन में ये मंशूर रखा था कि अगर पीपल्स पार्टी बरसर इक़्तिदार आती है, बोरेवाला की आवाम मुझे वोट देते हैं, तो मैं इंशाअल्लाह ऐसी चीजें इस्लाहात करूंगा जिसके साथ बोरेवाला में ज़री यूनिवर्सिटी का मुकम्मल क़याम हो। उसके अलावा मेडिकल कॉलेज, खासकर हमारे बोरेवाला के बच्चे जो कि हर साल मेडिकल के शोबा में काफ़ी डॉक्टर साहबान जाते हैं, उनको या तो मुल्तान या लाहौर बड़े शहरों में जाकर पढ़ना पड़ता है। मैं चाहूँगा कि अगर हम पीपल्स पार्टी बरसर इक़्तिदार आती है या मैं अगर उम्मीदवार कामयाब होता हूँ इंशाअल्लाह, तो मेरी सबसे पहली तरजीहात में ज़री यूनिवर्सिटी और मुकम्मल ज़री यूनिवर्सिटी का क़याम और मेडिकल कॉलेज का बोरेवाला में क़याम होगा। उसके साथ ज़िला बनाओ कि बोरेवाला को हम सब बोरेवाला की आवाम पिछले काफ़ी देर से ज़िला बनाने के लगे हुए हैं, पर जो भी हुकूमत आती है उसमें इसको मुकम्मल ज़िला अभी बनने में यहाँ काफ़ी दिक्कतें, काफ़ी चीज़ें, रुकावटें आ रही हैं, जो मैं चाहूँगा अगर हम बरसर इक़्तिदार आए तो इंशाअल्लाह हमारी पहली प्रायोरिटी ये 3 चीज़ें होंगी। अगर आप आइंदा इलेक्शन में आवाम के वोटों से कामयाब हो जाते हैं तो आपकी पहली 3 तरजीहात क्या होंगी? ये पहली 3 तरजीहात तो मैंने बता दी पहले भी आपको कि नौजवानों के लिए आप क्या प्रोग्राम है? नौजवानों के लिए ये बात आपने जो की, मैं नौजवान खासकर किसी भी मुल्क की, किसी भी कौम की जो रीढ़ की हड्डी होती है वो नौजवान नस्ल है। नौजवान नस्ल को जो आइंदा जो हम देख रहे हैं 2026, 27 और अगला फ्यूचर देख रहे हैं, उसमें मैं ये कहूँगा कि इंशाअल्लाह हम बोरेवाला में IT के मुतल्लिक़ IT यूनिवर्सिटी बनाना चाहेंगे। IT का और बहुत सारे शोबे हैं, कुछ स्मार्ट कोर्सेज हैं जिसमें नौजवान नस्ल के लिए अगर वो IT यूनिवर्सिटी का क़याम बोरेवाला में हो तो हमारी नौजवान नस्ल बहुत आगे जाएगी। और कुछ स्मार्ट कोर्सेज के लिए यूनिवर्सिटीज़ होनी चाहिए जिससे वो हमारी नस्ल जो नौजवान नस्ल है वो मुस्तफीद होकर कहीं रिज़्क़ हलाल कमाने की तरफ लगे। आपका इलाका ज़राअत से मुंसलिक है, ज़राअत और किसानों के मसाइल हल के लिए आपकी क्या पॉलिसी? देखिए जी, बदकिस्मती के साथ मैं थोड़ा सा ये भी कहूँगा कि पिछले काफ़ी अदवार से पीपल्स पार्टी की हुकूमत पंजाब में नहीं आई। इसकी वजह से हमारा किसान बदहाल है। हमारे चेयरमैन ने भी और हमने भी और हमारी पार्टी ने भी हर प्लेटफॉर्म पर ज़राइत के मुतल्लिक़ा जो हमारे किसान भाई हैं उनके लिए आवाज़ उठाई है। मैंने खुद ख्वाह वो पास्को के
ہمارے جو بھائی ہوئے ہیں، جو ورکر ہوئے ہیں، ان کے لیے بھی آواز اٹھائی ہے. یہ ایک ایسے ادارے ہیں جو کہ ریڑھ کی ہڈی کا کردار رکھتے ہیں. کسی بھی ملک کی ترقی جو ہے وہ ذرائع سے منسلک ہوتی ہے. گندم کا حال دیکھ لیں، یہ پچھلے دنوں آلو کی کاشت کا حال دیکھ لیں آپ. یہ ہمارا کسان پچھلی کافی عرصے سے بدحالی کا شکار ہے. ملک اور قوم اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتی جب تک پراپر زراعت کے شعبے میں اصلاحات نہ ہوں. یہ جو ٹیوبل کے بلز ناجائز پڑ رہے ہیں، یہ جو کھادیں جو ہیں جب کسانوں کو ضرورت ہوتی ہے اس وقت ان کی قیمتیں آسمان سے بلندی پر پہنچ جاتی ہیں. پراپر ان کی پرائز ہونی چاہیے. جیلی کھادیں ملتی ہیں ان کو، کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. جیلی ان کو ادویات ملتی ہیں. کسان تو بیچارہ پس گیا. آپ سر اوورسیز پاکستانی بھی ہیں، فرانس میں بزنس مین بھی ہیں، تو آپ کے خیال میں بیرون ملک پاکستانیوں کا ملکی سیاست میں کیا کردار؟ دیکھیے جی، پاکستان اوورسیز جو کمیونٹی ہے ان کا بہت بڑا کردار ہوتا ہے پاکستان کی ترقی کے لیے. جو فورن ریمٹس ہم لوگ جو باہر ملک کے اندر بھجواتے ہیں اپنے پیاروں کو، وہ اپنے خون پسینے کی کمائی جو باہر دیار غیر میں جو لوگ بیٹھے ہیں وہ اپنے ملک میں بھجواتے ہیں، اس سے ملک کو بہت فائدہ ہوتا ہے. پچھلے کچھ دوروں میں کچھ احمقوں نے اوورسیز کارڈ کھیلنے کی کوشش کی، لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کی، لوگوں کو افواج پاکستان کے مخالف کرنے کی کوشش کی. پر میں کہوں گا یہ چیزیں اچھی نہیں. ہم ایک نیشن، ہم ایک قوم کی صورت میں ہو کے ہم تمام اوورسیز بھائیوں کے لیے ملک کا پرائم منسٹر اور ملک کا جو سپہ سالار ہے وہ ساری قوم کے لیے ایک ہے. آپ فرانس کی ترقیاتی ماڈل سے کون سی چیزیں پاکستان میں دیکھنا یا لانا چاہتے ہیں؟ دیکھیں جی، فرانس ایک بہت جدید ملک دنیا کے جدید ممالک میں آتا ہے. وہاں پہ صنعت کو لے لیں، وہاں پہ ایجوکیشن کو لے لیں، وہاں پر آپ ہاسپٹلائزیشن کو لے لیں، وہاں پر بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو کہ ترقی یافتہ ممالک میں ہونی چاہیے. ہمارا ملک اگر دیکھا جائے ان سے بہت پیچھے ہے. ہمارا زراعت کے معاملے میں کافی پیچھے ہے. ہمارا جو ہے جو یہ ہاسپٹلس کا نظام ہے اس میں خاص ایک کارڈ بنا تھا پچھلے دنوں، لوگوں نے اس کا مس یوز کیا، اس کا ناجائز فائدہ اٹھایا. ہاں جی، اس طرح اور ہمارے ملک میں جو بے نظیر انکم سپورٹ کا ایک بہت بڑا کارنامہ ہے، پیپلز پارٹی کو کریڈٹ جاتا ہے. جو نئی حکومت آتی اس کا نام چینج کر دیتی ہے. میں تو آپ کے مسلسل سے یہ بتاؤں گا کہ یہ بے نظیر انکم سپورٹ کارڈ یہ پیپلز پارٹی کے ورکروں کے لیے نہیں ہے اکیلوں کے لیے. یہ تو پیپلز پارٹی نے ہر شعبہ کے لوگوں کو یہ کارڈ دیا ہے. اور میں یہ کہوں گا کہ ہمارے بورے والا میں پیپلز پارٹی کے ورکروں سے زیادہ یہ کارڈ دوسرے خواتین بہنوں ہمارے کے پاس ہیں. بیرون ملک پاکستانیوں کی سرمایہ کاری پاکستان میں لانے کے لیے یا اور سے پاکستانی بزنس کرنے کے لیے کیا منصوبہ ہے؟ دیکھیں جی، سب سے پہلے تو یہ میں کہوں گا کہ دیار غیر میں جو ہم اوورسیز رہتے ہیں، میں نے بھی اپنی زندگی کا کافی عرصہ یورپ میں گزارا ہے. خاص کر ان کو کوئی ایسی اٹریکشن دینی چاہیے حکومتوں کو جس سے وہ اپنی انویسٹمنٹ پاکستان میں کریں، نہ کہ وہ اپنی تذلیل کروائیں ایئرپورٹس کے اوپر. اور باقی یہاں پر ہمارے بہت سارے بھائی ہیں، بہت ساری چیزوں میں ترقی بھی آئی ہے، پر بہت ساری چیزوں میں ترقی آنے کی ضرورت بھی ہے. اگر آپ اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل جلد از جلد حل کروائیں گے پاکستان میں تو ظاہری بات ہے ہم پاکستانی جو اوورسیز سے باہر بھی اگر ملک کا سرمایہ کما رہے ہیں اور ملک میں بھیجتے ہیں، ان میں زیادہ سے زیادہ شوق پیدا ہوگا کہ وہ اپنا پیسہ پاکستان میں انویسٹ کریں اور پاکستان کی ترقی میں شانہ بشانہ ملک اور عوام کا ہاتھ بٹائیں. جی بالکل، یہ تھے چودھری کامران یوسف گھومن صاحب جو 35 سال سے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ وابستہ ہیں. اپنا سیاسی کیریئر کا آغاز انہوں نے پی ایس ایف سے شروع کیا اور پھر یہ بورے والا سے ایم این اے کے الیکشن بھی لڑا انہوں نے. اور ان کا کہنا ہے
کہ پاکستان پیپلز پارٹی عوام کی پارٹی ہے، جب بھی برسر اقتدار آتی ہے عوام کو ریلیف دیتے ہیں۔ دوسرا ان کا کہنا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے ان کو کامیابی دی تو بورے والا کی عوام کے لیے آئی ٹی کسان یونیورسٹی اور دیگر ضلع بناؤ تحریک کو جو ہے جامعہ پہنچایا جائے گا، اور بورے والا کو ضلع بنانا ان کی اولین ترجیح ہوگی، اور اوورسیئر پاکستانیوں کو حکمران ریلیف دے اور ان کے مسائل حل کرے۔ حسن عباس، بخاری، لاہور۔